الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت نے اپنے محبوبین اور اپنے مقربین کے درجات کو جہاں پر بلند و بالا فرمایا، وہیں پر رب تبارک و تعالی نے ان کی شخصیات کو برکتوں سے بھر دیا، رحمتوں سے مالا مال فرما دیا. نہ صرف ان کی اپنی متبرک ذاتیں اور شخصیات، بلکہ مولا تبارک و تعالی نے ان سے نسبت حاصل کردہ زمان و مکان کو بھی رب تبارک و تعالی نے رحمتوں اور برکتوں سے سرفراز فرما دیا ہے. قرآن مقدس اللہ تبارک و تعالی کا مقدس کلام ہے، کتاب اللہ ہے، اللہ کی کتاب ہے. یہ نسبت اللہ تبارک و تعالی کی کتاب ہونے کی نسبت، رب تبارک و تعالی کی طرف اس کی نسبت، اس کے کلام اور اس کتاب ہونے کی جو نسبت ہے، مولا تبارک و تعالی نے اس نسبت کی بنا پر اسے بھی عظمتیں اور برکتیں عطا فرمائی. اور ساتھ ساتھ جس زمان و مکان میں یہ کلام اور یہ کتاب نازل کی گئی، اس زمان و مکان کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے برکتوں سے سرفراز فرما دیا، انہیں بابرکت قرار دیا، مبارک و متبرک بنا دیا. اسی طرح اولیاء اللہ، اللہ کے ولی اور اللہ کے محبوب بندے، انبیاء و مرسلین کی مقدس ذوات بھی ہیں، مقدس ذاتیں بھی ہیں. رب تبارک و تعالی نے انہیں بھی عظمتیں اور برکتیں اور رحمتیں جو عطا فرمائی ہیں، تو اسی طرح ان کی نسبت اختیار کردہ زمان و مکان جو ہیں، ان زمان و مکان کو بھی اللہ تبارک و تعالی نے برکتوں سے اور رحمتوں سے سرفراز فرما دیا ہے. کلام پاک نازل کیا گیا جس رات میں اللہ تبارک و تعالی نے اس رات کو لیلۃ المبارکہ فرمایا، کہ رات تو رات تھی لیکن اس رات میں ہم نے کلام اللہ اور کتاب اللہ کو نازل فرمایا، تو وہ لیلۃ المبارکہ ہو گئی، برکت والی رات ہو گئی. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، بے شک ہم نے اسے برکت والی رات میں نازل فرما دیا ہے. تو کتاب اللہ کے نزول کی شب یہ زمانی نسبت ہے کہ اس زمان میں، اس وقت میں کتاب اللہ نازل کی گئی، تو رب تبارک و تعالی نے اسے قدر و منزلت سے سرفراز فرمایا، تو سورۃ القدر نازل فرما کر لیلۃ القدر اسے قرار دیا کہ وہ قدر والی رات ہے، قدر و منزلت والی رات ہے. تو اس رات کا تذکرہ دوسرے مقام پر برکت والی رات کہہ کر اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا ہے، تو نسبت سے، اس نسبت سے وہ برکت والی رات ہو گئی. اسی طرح رب تبارک و تعالی نے کلام پاک میں اس طرح کے مضامین جا بجا بیان فرمائے ہیں، کلام پاک میں نازل فرمائے ہیں آیات کریمہ اور آیات شریفہ کی صورت میں. رب تبارک و تعالی نے حضرت سیدنا موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والتسلیم سے
کلام فرمایا، انہیں کلیم اللہ کے شرف سے مشرف فرمایا، ان سے انہیں شرف ہم کلامی سے مشرف فرمایا. تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام وادی طوا میں پہنچے، رب تبارک و تعالیٰ نے ان سے کلام فرما کر فرمایا، اننی ان اللہ انک بالوادی المقدس طوا فاخلع علیک انک بالوادی المقدس طوا. تقدس، تقدس ہم بولتے ہیں بڑی مقدس شخصیت ہے، یعنی بڑی احترام والی، بڑی بزرگی والی شخصیت ہے. تو رب تبارک و تعالیٰ نے اس وادی کو مقدس وادی قرار دیا ہے، وادی طوا ہے، رب تبارک و تعالیٰ کی تجلی ہوئی وہاں پر. حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے رب نے کلام فرمایا تو اس وادی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انکا بالوادی المقدس فرمایا، کہ موسیٰ تم مقدس ترین میں، تقدس والی، احترام والی، بزرگی والی وادی میں تم موجود ہو. اپنی جوتیوں کو، اپنے نالین کو اپنے پاؤں سے جدا کر دو، اخلع نعلیک. وادی کو مقدس فرمایا، یہ مکانی نسبت ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. رب تبارک و تعالیٰ کی گویا 70,000 حجابات کے اندر سے بھی صفتی تجلی فرماتے ہیں، صفتی تجلی ہوئی مولا تبارک و تعالیٰ سے، شرف ہم کلامی حاصل ہوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو. وہ وادی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقدس مآب وادی قرار دے دیا، انک بالوادی المقدس، قرآن مقدس میں موجود ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الاسراء میں مولا تبارک و تعالیٰ نے مسجد اقصیٰ کا ذکر فرمایا، واقعہ معراج کا ذکر ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے سبحان الذی اسرا بعبدی، اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے لیے لے جانے کا تذکرہ فرمایا، من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کو اپنے محبوب پاک کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سفر کروایا رات میں، اور پھر مسجد اقصیٰ کا ایک تعارف اللہ تعالیٰ نے بیان کیا، الذی بارکنا حولہ، کہ وہ مسجد اقصیٰ جس کے اطراف ہم نے برکتوں کو پھیلا رکھا ہے، جس کے اطراف ہم نے برکتوں کو نازل کر رکھا ہے، برکتوں کو پھیلا رکھا ہے. تو نہ صرف مسجد اقصیٰ، مسجد اقصیٰ تو اس کے اندر برکتیں جو ہیں سو ہیں، لیکن مسجد اقصیٰ کے اطراف کا تذکرہ، اس کے حول اطراف کو کہتے ہیں، بارکنا حولہ، اس کے گرد گرد اور اس کے اطراف کا بھی تذکرہ رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، تو اس کے اطراف ہم نے برکتوں کو پھیلا رکھا ہے. اطراف برکتوں کو پھیلا رکھا تو یقینی طور پر مسجد اقصیٰ کی برکتیں اپنی جگہ مسلم ہے مسجد ہونے کے نسبت سے، لیکن اطراف و اکناف جو اس کے گرد گرد جو برکتیں ہیں، وہ برکتیں کیا معنی رکھتی ہیں، کس نسبت سے برکتیں ہیں؟ تو وہی رب تبارک و تعالیٰ کے محبوبین کی نسبتوں سے وہ برکتیں مسجد اقصیٰ کے اطراف میں حاصل ہو گئی ہیں، بابرکت ہو گئے وہ علاقے، رب تبارک و تعالیٰ کے محبوبین وہاں پر رہے ہیں، ان کی آبادیاں رہی ہیں، ان کے قبور وہاں پر بنے ہوئے ہیں، کہ وہ مقام برکتوں والے مقام ہو گئے، مسجد اقصیٰ کے گردا گرد ہم نے برکتوں کو پھیلا رکھا ہے. یہ برکتیں ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوبین برکتوں والی شخصیات ہوتی ہیں، متبرک شخصیات ہوتی ہیں، مقدس شخصیات ہوتی ہیں، تقدس مآب شخصیات ہوتی ہیں، محترم شخصیات ہوتی ہیں. ساتھ ساتھ وہ مقامات اور وہ مکانات اور وہ اوقات، جن اوقات کو، جن مقامات کو، جن مکانات کو ان تقدس مآب اور محترم اور بابرکت اور رحمتوں والی شخصیات سے نسبت ہو جاتی ہیں، وہ مقامات میں بھی برکتیں آ جاتی ہیں، ان مکانات میں بھی برکتیں آ جاتی ہیں، ان اوقات میں بھی برکتیں آ جاتی ہیں. اللہ اکبر. جس طرح سے خود حضرت سیدنا زکریہ علیہ السلام کی ولادت کا موقع ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود ارشاد فرمایا، سلام علیہ یوم ولد ویوم یموت ویوم یبعث حیا، حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ولادت. رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ سلام ہے اس پر، یہ وہ وقت کا ہے، یہ مکان ہے، یہ زمان ہے، یہ وقت ہے جو نسبت ہو گئی وقت ولادت پیغمبر سے،
اللہ کے محبوب پیغمبر حضرت یحییٰ علیہ السلام کی ولادت کا تذکرہ ہے، ان کی ولادت کا وقت ہے، اس وقت کو نسبت ہو گئی، وقت اس وقت کو نسبت ہو گئی ایک پیغمبر کی ولادت سے، تو اللہ تبارک و تعالی نے بطور خاص اس وقت کا بھی تذکرہ فرمایا کہ اس نبی اس پیغمبر پر سلام ہو، یوم ولیدہ، جس دن ان کی ولادت ہوئی، جس دن وہ انتقال کریں گے اور جس دن وہ واپس اٹھائے جائیں گے، باحیات اٹھائے جائیں گے، ویوم یبعث حیہ ان پر. تو یہ اوقات کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پرٹیکولرلی مخصوص طور پر ان اوقات کو بھی بیان فرما دیا، یہ زمانی نسبت ہے. اسی طرح سے بے شمار اس طرح کی چیزیں موجود ہیں، بہت ساری چیزوں کے تذکرے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں فرمائے ہیں کہ جن چیزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب بندوں سے نسبتیں ہو گئیں تو ان چیزوں میں برکتیں آ گئیں، ان چیزوں میں برکتیں آ گئیں تو رب تبارک و تعالیٰ ان برکتوں کے تذکرے کلام پاک میں فرما رہا ہے، ان اوقات کے خصوصی طور پر ان اوقات کے تذکرے، اس وقت کا تذکرہ فرما رہا ہے، ان اوقات کے تذکرے فرما رہا ہے اور ان چیزوں کی برکتوں کے تذکرے فرما رہا ہے. نہ صرف برکتوں کے تذکرے فرما رہا ہے بلکہ مولا تبارک و تعالی کلام پاک میں ان برکتوں سے برکتیں حاصل کرنے کے بھی تذکرے فرما رہا ہے. برکتیں ہوتی ہیں بہت ساری چیزوں میں، برکتیں حاصل کرنے کا میٹر دوسرا میٹر ہے، بابرکت چیز ہے، بڑی متبرک چیز ہے، وہ برکتیں اس کے ساتھ میں ہیں، لیکن اس بابرکت چیز، اس متبرک چیز سے برکتیں حاصل کرنے کا جو معاملہ ہے کہ اوروں کو یہ برکتیں حاصل ہوں، یہ ایک علیحدہ میٹر ہے. رب تبارک و تعالی ان کے بھی تذکرے فرما رہا ہے کہ برکتیں حاصل کرنے والی، یہ اللہ تبارک و تعالی کے وہ بھی محبوب بندے ہیں، برکتیں جن کے اندر ہیں وہ بھی محبوب شخصیات، محبوب وہ چیزیں محبوب ہیں. ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ بندے جو ان متبرک چیزوں سے برکتیں حاصل کر رہے ہیں، رب تبارک و تعالیٰ کے وہ بھی محبوب بندے ہیں، اللہ کے مقرب بندے ہیں، ان کے برکتیں حاصل کرنے کے تذکرے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کلام پاک میں فرما رہا ہے. یہ ہمارے لیے ہدایت کی ایک روشن دلیلیں موجود ہے کہ ان متبرک چیزوں سے استبراک کرنا، برکتیں حاصل کرنا. حضرات گرامی، یہاں پر دیگر متبرک برکتیں جو تبرکات ہیں، برکتیں حاصل ہونے والی جو چیزیں ہیں، ان برکات سے، ان برکات سے استبراک کرنا، برکتیں حاصل کرنا، بہت سارے لوگ اس کے قائل نہیں ہوتے. وہ برکت والی اشیاء اور برکت والی شخصیات کی برکتوں کے تو قائل ہوں گے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں کسی اور کی طرف دیکھنا نہیں ہے، تو ہمیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ اور آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ اکرام کی متبرک زندگیاں دیکھنا ہے. ان صحابہ اکرام نے اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے پیشتر دنیا میں تشریف لانے والے دیگر پیغمبران عظام اور اولیاء صالحین جن کے تذکرے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں فرمائے ہیں، ان کے معمولات جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ، جن معمولات کو بڑے سراہتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں آیتوں کی شکل میں نازل فرما دیا. ہم قرآن پاک کی آیات کریمہ کو بھی دیکھتے ہیں اور صحابہ اکرام کی متبرک زندگیوں کو بھی دیکھتے ہیں. یقینی طور پر قرآن پاک براہ راست صاحب قرآن نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے لینے والے صحابہ، وہ جماعت جنہیں رب تبارک و تعالیٰ نے یا ایہا الذین آمنو کہہ کر مخاطب فرمایا، کہ وہ اول مخاطب سامنے وہی موجود تھے. آج ہم بھی قرآن پڑھتے ہیں، یا ایہا الذین آمنو کی مخاطبت ہم پڑھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مخاطب فرما رہا ہے کہ اے ایمان والوں. لیکن جب نزول قرآن کا موقع تھا، قرآن نازل ہو رہا تھا،
اس موقع پر جب رب تبارک و تعالی یا ایہا الذین آمنو فرما رہا تھا، تو جب کون روئے زمین پر موجود تھے صاحب ایمان، جنہیں رب تبارک و تعالی براہ راست اے ایمان والو فرما رہا ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو فرما رہا ہے، وہ صحابہ کی جماعت، وہ جماعت صحابہ ہے، وہ جماعت صحابہ صاحب قرآن نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے قرآن براہ راست لیے، اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نہ صرف قرآن دیا، یعلمہم الکتاب والحکمہ، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قرآن سکھایا بھی انہیں، قرآن اور حکمت، کتاب اور حکمت انہیں سکھاتے ہیں، اس کا علم انہیں دیتے ہیں، وہ صحابہ اکرام، یعلمہم، یہ ہم کی ضمیر بھی صحابہ اکرام کی مقدس جماعت، وہ صحابہ اکرام نے براہ راست قرآن لیا، وہ متبرک اشیاء اور متبرک شخصیات کے تذکرے کلام پاک میں آئے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے براہ راست انہوں نے لیا ہے، تو صحابہ اکرام کی تربیت ہوئی اسی میں، مقدسات اور متبرکات کی کا احترام کرنا، جی ان کی تکریم کرنا، یہ صحابہ اکرام کی مزاج میں یہ بات داخل ہے، مزاج میں یہ بات داخل ہو گئی، کیونکہ وہ تربیت حاصل ہوئی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ سے ان کو تربیت ملی، جس کی بنا پر ہم صحابہ اکرام کے معمولات کی طرف بھی دیکھتے ہیں، تو وہ صحابہ اکرام ان چیزوں کی تکریم کرتے ہوئے، ان تبرکات کی تکریم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، احترام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، نہ صرف احترام، نہ صرف تکریم، بلکہ استبراق کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، استبراق برکتیں حاصل کرتے ہوئے، نہ صرف استبراق بلکہ استشفا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، شفا حاصل کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، شفائیں حاصل کرتے ہیں صحابہ اکرام، ان تبرکات سے شفائیں حاصل کرتے ہیں، یہ مزاج ان کے اندر کہاں سے آیا؟ یہ تربیت نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے، یہ مزاج نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت کے نتیجے میں ان کے اندر حاصل ہو، اور نہ صرف نبی پاک صلی اللہ، یقینی طور پر کلام پاک کی واضح آیات کریمہ میں متبرک چیزوں سے استشفاء، شفا حاصل کرنے کا معاملہ خود قرآن مقدس سے ثابت ہوتا ہے، بھئی اگر کوئی شفا کی نیت سے کوئی تبرک کو استعمال کرتا ہے، تو کوئی جاہل کور باطن قرآن پاک کے علوم قرآن کے فیض سے محروم کوئی کہتا ہے، ارے یہ تو شرک ہے، اب یہ شرک شفا بھئی اس سے یہ برکت کی چیز ہے، برکت والی چیز ہے، یہ تبرک ہے، اس سے شفا حاصل کرنے کی نیت سے جی اپنے قلب و باطن کے اندر نورانیت پیدا کرنے اور قلب و باطن کے تزکیے کی نیت سے بھی وہ کچھ تبرکات سے استفادہ کرتا ہے، استبراق کرتا ہے، بس زبان چلی ہے کہ چل جاتی ہے کہ یہ تو شرک ہے، یہ فلاں ہیں، یہ بدعت ہے، یہ غلو ہے، معاذ اللہ، معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، یہ سب فرسودہ اور جاہلانہ باتیں ہیں، یہ جو لوگ کہتے ہیں، یہ جو معمولہ خود صحابہ اکرام کی مبارک زندگیوں میں ملتا ہے، نہ صرف صحابہ بلکہ انبیاء، نبیوں اور پیغمبروں کے معمولات میں یہ بات داخل رہی ہیں، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا، اور کوئی کسی حدیث کی بات نہیں، حدیث صحیح، حدیث غیر صحیح، یہ سب بحثوں میں جا گئے بغیر براہ راست کلام پاک سے یہ مضامین ہمیں ملتے ہیں، نبیوں اور پیغمبروں کے معمولات رہے ہیں کہ تبرکات سے استبراق کرنا، تبرکات سے برکت والی چیزوں سے، تبرکات سے استشفاء کرنا، شفائیں حاصل کرنا، آپ پڑھیں کلام پاک میں حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کے متبرک واقعے کو پڑھیں، سورہ یوسف میں مکمل واقعہ کی صورت میں موجود، اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے کو بڑے شرح و بسط کے ساتھ بیان فرمایا ہے، حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام اپنے بابا سے جدا ہوئے، بچپنے میں جدا ہو گئے، والد گرامی بڑا ان کے اوپر گراں گزرا، حضرت یوسف علیہ السلام ان سے جدا ہو گئے، اطلاع دی گئی کہ انہیں بھیڑیے نے کھا لیا ہے، ان سے جدائی ہوئی، جدائی کے صدمے میں حضرت یعقوب علیہ السلام حضرت یوسف کے والد گرامی صدمے سے دو چار ہوئے، اتنا شدید صدمہ پہنچا کہ بس آنکھوں سے آنسو بہتے جاتے، آنسو بہتے جاتے، اور شدت غم کی وجہ سے، کثرت سے آنسو بہنے کی وجہ سے، اور غم کی زیادتی اور شدت کی وجہ سے آنکھیں چلے گئی، نابینا ہو گئے، قرآن پاک نے اس مکمل مضمون کو بیان فرمایا،
بھئی تفاسیر میں آیا بے تفاسیر میں آیا، یہ علیحدہ مضمون جو نفس سے مضمون جو قرآن میں بیان ہوا ہے، جس کو آیات کریمہ میں جو مضمون موجود، ان کی آنکھیں چلی گئی ہیں، ان کی آنکھیں چلی گئی. ایک عرصے دراز کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام امیر مصر بنے، حاکم مصر بنے، مصر کے بادشاہ بن گئے. وہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام سے پھر ان کے جدا ہوئے، جدائی جو ہو گئی تھی، بچھڑ گئے تھے، بھائیوں کی ملاقات ہو گئی، بھائیوں سے تذکرہ کیا، والد کے بارے میں پوچھا کہ والد کی مزاج پرسی کری کی، تو بتایا بھائیوں نے کہ والد کی بینائی چلے گئی ہے، نابینا ہو گئے ہیں، نابینا ہو گئے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام نے اس وقت، قرآن کا مضمون بتا رہا ہوں، قرآن میں نازل کردہ مضمون ہے، حضرت یوسف علیہ السلام نے جب پوچھا، بھائیوں نے بتایا کہ ان کی بینائی چلے گئی ہے، ابیضت عینہ، آنکھیں سفید ہو گئی ہیں بولتے، یعنی بینائی چلے جانے کو کہتے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام نے پھر اپنے بھائیوں سے والد کو لے آنے کا معروضہ رکھا، مطالبہ کیا کہ والد کو لے آئیں، لیکن ساتھ ساتھ جب بینائی چلی گئی ہے تو پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا کرتا نکالا، اپنا کرتا نکال کر اپنے بھائیوں کو دے کر حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا یہ کرتا لے جاؤ اور بابا کے چہرے پر ڈال دو، ان کی بینائی لوٹ کر آ جائے گی. کرتا، میرا یہ کرتا لے جاؤ، اذهبوا بقمیصی هذا والقوه على وجه ابی، لے جاؤ میرا یہ کرتا اور میرے بابا کے چہرے پر ڈال دو. اللہ اکبر. اور فرمایا کہ بینائی آ جائے گی. اور پھر جب یہ بھائیاں حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا لے کر پہنچے، جب گئے اس علاقے میں پہنچے، تو حضرت یعقوب علیہ السلام بھی فرمانے لگے کہ میں ابھی پہنچے نہیں تھے وہ لوگ اس علاقے، اس اپنے واپس اس گاؤں میں ابھی پہنچے تھے، واپس گاؤں کے سرحد میں کیا داخل ہوئے تھے. حضرت یعقوب علیہ السلام ارشاد فرمانے لگے کہ انی لاجد ریح یوسف، میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں. بولے بچپنے میں جدا ہو گئی تھی، ابھی چھوٹی سی عمر تھے، اس میں جدا ہو گئی، جوان ہو گئے، ایک عرصے دراز ہو گیا، لیکن فرماتے ہیں کہ گویا یوسف کا کرتا آ رہا. ابھی یہی فرما رہے ہیں، ان کو کچھ خبر نہیں ہے، کوئی مراسلت کا کوئی ایسا نظام بھی نہیں تھا، کوئی میل کر دیا گیا، کوئی کسی طرح کا کوئی اطلاع پہنچائی گئی، وہ آنے کرتا لیے لے آنے والے بھائیاں لے کر آ رہے ہیں، ابھی علاقے میں بھی داخل ہوئے تھے. حضرت یعقوب نے فرمایا کہ انی لاجد ریح یوسف، میں یوسف کی خوشبو پا رہا ہوں. بہر کے بھائیاں آئے، پھر اس چہرے کو، اس کرتے کو حضرت یعقوب یا یوسف علیہ السلام کے اس بھیجے ہوئے اس کرتے کو اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر ڈالا. اللہ اکبر. قرآن کہتا ہے وَأَلْقَوْهُ عَلَى وَجْهِهِ، جب حضرت یعقوب کے چہرے پر یہ لوگوں نے وہ کرتا ڈالا تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی بینائی آ گئی، نابینا ہو گئے تھے، بینائی آ گئی، قرآن اعلان کر رہا. تو یہ متبرک چیز، مبارک چیز، برکت والی چیز جو کرتا ہے، وہ کرتا حضرت یوسف علیہ السلام کا استعمال کیا ہوا کرتا، حضرت یوسف علیہ السلام کی برکتیں اس کے اندر آ گئی، اس سے استبراق کیا، وہ تو مبارک ہو گیا. ایک چیز، دو باتیں اس کے اندر آ رہی ہے، ثابت ہو رہی ہے. ایک تو استعمال کی ہوئی چیز اللہ کے محبوبین کی، اللہ کے اولیاء کی، اللہ کے انبیاء و پیغمبر اللہ کے محبوبین ہوتے ہیں، ان کی استعمال کی ہوئی چیز میں برکتیں آ جاتی ہیں. دوسری بات، ان متبرک چیزوں سے استبراق کرنا، یہ بھی قرآن سے ثابت ہے، یہ انبیاء کی خود عمل سے ثابت ہے، انبیاء علیہ السلام نبی اور پیغمبروں کے عمل سے ثابت ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے استبراق کیا، اور پھر بھائی، حضرت یوسف علیہ السلام نبی کے بھائی ہیں، حضرت یعقوب پیغمبر ہیں، پیغمبر کی اولاد ہیں، انہوں نے بھی استبراق کیا، اس سے برکتیں حاصل کی اور اس سے شفائیں حاصل کی. اور حضرت یعقوب علیہ السلام خود پیغمبر ہیں، یہ دو پیغمبر اور پیغمبروں سے کے بھائی اور پیغمبر کے بھائی اور پیغمبر کی اولاد ہیں، یہ سب نے اس سے استبراق کیا اور استشفاء کیا، برکتیں حاصل کی اور شفائیں حاصل کی ہیں. حضرات گرامی، قرآن سے یہ عقیدہ مل رہا ہے. یہی بات ہم قرآن پاک میں، اس طرح کے مضامین اور بھی دیگر مضامین آئے ہیں، ہم صحابہ اکرام کی متبرک زندگیوں میں بھی دیکھتے ہیں، صحابہ اکرام کی مبارک زندگیاں بھی
اسی طرح کے متبرک ان کے گویا اعمال کے نمونوں سے بھری ہوئی ہیں ان کی زندگیاں، کہ وہ ان متبرکات سے، ان متبرک چیزوں سے استفادہ ہیں، استفادے کریے، فائدے حاصل کیے، استبراک کیے، برکتیں حاصل کیے، استشفا کیے، شفائیں حاصل کی ہیں. اللہ اکبر. ظاہراً و باطناً، یعنی ظاہری طور پر، ظاہری طور پر دنیاوی عالم دنیا میں جو برکتیں حاصل ہوتی ہیں اس سے بھی وہ برکتیں بھی حاصل کی انہوں نے، اور ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی عقیدہ کہ یہ مرنے کے بعد اخروی برکتیں بھی، اخروی برکتیں بھی ان سے حاصل ہوتی ہیں، یہ عقیدہ بھی ثابت ہے، صحابہ اکرام کے معاملات سے ثابت. دنیا کی برکتیں حاصل کرنے کے لیے، کامیابیاں حاصل کرنے کے لیے، شفائیں حاصل کرنے کے لیے صحابہ اکرام نے ان متبرکات سے، ان تبرکات سے اور متبرک چیزوں سے انہوں نے استبراک کیا. دنیا میں بھی فتوحات حاصل کرنے کے لیے بھی، دنیا کی خیر و برکت کے لیے بھی، اور دنیا اعتبار ظاہری جو بیماریاں ہوتی ہیں ان بیماریوں سے شفا یابی کے لیے اس سے استبراک کیا، تو وہیں پر اخروی اعتبار سے بھی کہ آخرت میں بھی اس کی برکتیں حاصل ہوں. انہوں نے اپنے اعمال کے ذریعے سے وہ عقیدہ بھی بتا دیا کہ نہ صرف دنیاوی رحمتیں اور برکتیں بلکہ اخروی زندگی میں بھی اس سے رحمتیں اور برکتیں حاصل ہوتی ہیں. دنیاوی زندگی میں برکات کے لیے تو ہمیں احادیث شریفہ کا ایک بڑا ذخیرہ ملتا ہے جو صحابہ اکرام نے میدان جنگ میں اس سے استبراک کیا اور اپنے مخالفین اور دشمنوں پر فتح یاب ہوئے، کامیاب و کامران ہوئے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منہ مبارک سے استبراک کر کر. تو وہیں پر یہ وصیتیں کر کر کہ انتقال کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جو تبرکات استعمال کیے ہوا، قمیص مبارک، جبہ مبارک، یا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منہ مبارک، بال مبارک شریف، یا آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دست مبارک میں رہنے والی چھڑی، عصا، یہ سب تبرکات ہیں. ان کے تعلق سے وصیتیں صحابہ، مختلف صحابہ اکرام کی وصیتیں ملتی ہیں، مختلف صحابہ اکرام کی وصیتیں ملتی ہیں کہ انتقال کے بعد ان کی قبر میں، ان کے کفن میں یہ رکھ دیے جائیں، ان کے آنکھوں میں اور ان کے منہ پر ان کے منہ میں رکھ دیے جائیں. یہ سب، یہ دراصل یہ عقیدہ صحابہ اکرام کا اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہاں پر رکھنے کا مقصد یہ کہ آخرت میں، آخرت کی زندگی میں ان متبرک چیزوں سے استبراک کرنا وہ چاہ رہے ہیں. اور پھر ان کی وصیت کے مطابق وہ صحابہ اکرام اور تابعین کی مقدس جماعتیں تھی، ان کے گھر والوں نے یا تو صحابہ تھے یا تو تابعین تھے، انہوں نے ان کی وصیت کے مطابق عمل کیا. جیسے انہوں نے وصیت کی اس پر عمل پیرا ہوئے، یعنی اخروی رحمتیں اور برکتیں بھی ان سے حاصل ہوتی ہیں. اللہ الصمد. یہ مرئی چیز نہیں ہے، مادی چیز نہیں ہے کہ نظر آئے، غیر مرئی چیز ہے، رحمتوں کا نزول ہے، رحمتیں نازل ہو رہی ہیں. کیا ہمیں نظر آتا ہے؟ اہل اللہ کی، ان کی نظریں، وہ ان کی نظروں سے کیا چیز پوشیدہ رہتی انہیں نظر آ جاتا ہے، لیکن ہماری کثافت بھری نگاہوں کو کیا فرشتے، نہ فرشتوں کا نزول نظر آتا، نہ رحمتوں کا نزول نظر آتا ہے. کن چیزوں میں کیا رحمتیں ہیں، نہ تو وہ نحوستیں میں نظر آتی ہیں جو گناہوں میں نحوستیں پائی جاتی ہیں، وہ بھی اس کے، ان کے اندر بھی لطافتیں، وہ نحوستیں بھی نظر نہیں آتی، وہ رحمتیں بھی نظر نہیں آتی ہمیں، لیکن وہ رحمتوں کا نزول ہوتا ہے ان مقامات پر کہ وہ نسبت حاصل ہو جائے، تو وہ رحمتیں اس کے اندر ایسا نہیں کہ وہ وقتی طور پر رہتی ہیں اور رخصت ہو جاتی ہیں، وہ رحمتیں رہتی ہیں ان مقامات پر. یہی عمل صحابہ اکرام کے معاملات سے ہی بات سامنے آتی ہے. چنانچہ کتب احادیث میں حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل مبارک، ان کا معمول مبارک، یہ کتب احادیث میں مروی ہے کہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب بھی مسجد نبوی شریف میں آتے، مسجد میں آنے کے بعد میں ان کا یہ معمول تھا
کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جس مقام پر منبر پر جہاں پر تشریف فرما ہوتے، حضور منبر شریف پر جہاں پر ٹھہرتے، جہاں پر بیٹھتے، حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ اکرام میں علمی اعتبار سے مفتی کے درجے پہ ہیں، فقہاء صحابہ میں گنے جاتے ہیں، فقہاء صحابہ یعنی مفتی صحابہ، جن سے لوگ دیگر صحابہ ان سے مسائل پوچھتے، ان سے علمی استفادہ کرتے، وہ حضرت عبداللہ ابن عمر ہے. حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر کا یہ معمول احادیث شریفہ میں آیا کہ جب بھی مسجد نبوی شریف میں آتے تو حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدھا منبر شریف کے پاس، جہاں پر جس پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم تشریف فرما ہوتے، جہاں ٹھہرتے بیٹھتے، اس مقام پر جا کر اپنے ہاتھ کو اس منبر پر پھیرتے اور پھر اس ہاتھ کو اپنے چہرے پر پھیر لیتے تھے. اللہ اکبر، جلیل القدر صحابی، صاحب علم فضل صحابی، فقہاء صحابہ میں سے ہیں، عبادل اربع میں اہم ترین مقام ہے جو صحابہ اکرام میں، عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن مسعود، یہ صحابہ اکرام کی ایک جماعت تھی، چار عبداللہ مشہور صحابہ میں، عبادل اربع انہیں کہا جاتا، بڑے جلیل القدر مقام پر فائز، ان کا یہ معمول مبارک رہا ہے. اس زمانے میں بھی تو صاحب علم نہیں، صحابہ صحابیت کے روش مستق تابناک بصیرت کی نگاہیں ان کے اندر موجود تھی، وہ علم و فضل سے سرفراز کیے گئے تھے، نبی پاک کی صحبت ہی آفتاب تھے، کوئی شرک کا فتویٰ لگانے والا نہیں تھا اس زمانے، وہ خود مفتی تھے، ان کا عمل ایک حجت ہے، ان کا عمل حجت کا درجہ رکھتا ہے، ان کا عمل، ان کا یہ معمول مبارک خود صحابہ دیکھ رہے ہیں. اللہ الصمد، حضرات گرامی، یہ برکتیں حاصل کرنے کا، استبراق کرنے کا معاملہ، یہ کوئی غلو شرک والی کوئی باتیں نہیں ہیں، استبراق استبراق کا عمل ہے جو مستقل ایک عمل ہے جو قرآن سے ثابت ہے اور اعمال صحابہ سے ثابت. خود بخاری شریف کی حدیث بارہا آپ سماعت فرماتے ہیں، صحابہ اکرام کیسے استفادہ کر رہے ہیں، کیسے استبراق کر رہے ہیں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وضو مبارک سے، وضو کے استعمال کیے ہوئے پانی سے. صحیح بخاری کی حدیث ہے، صحابہ اکرام حضور وضو کر رہے ہیں تو حضور کے وضو کے دوران صحابہ اکرام کا ایک جھرمٹ ہے جو حضور کو گھیر لیا ہے، اور حضور وضو فرما رہے ہیں تو صحابہ اکرام کے ہاتھوں کی چادر نیچے بچ گئی ہے. حضور وضو کر رہے ہیں تو نیچے چادر بچھی ہوئی، ہاتھوں کی چادر ہے کہ حضور کے استعمال کیا ہوا پانی زمین پر ایک قطرہ گرنے نہ پائے، وہ صحابہ اکرام کی ہاتھوں کی چادر پر گرتا، ایسے لگے ہوئے. صلح حدیبیہ کے موقع پر 1400 صحابہ اکرام کی جماعت، اس وقت پرٹیکولرلی خصوصی طور پر اس وقت کرنے کا کوئی حکم نازل نہیں ہوا تھا، اور یہ کرنے کے لیے نہ قرآن کی کوئی آیت، نہ کوئی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کوئی ہدایت اور فرمان، ایک عشق، ایک محبت ہے، ایک اور ادب ہے، اور عشق و محبت ادب کا تقاضا تھا کہ برکتیں حاصل کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ پائے، تو صحابہ اکرام نے وہ کیا. آج کچھ احترام، ادب اور برکت، حصول برکت کے حوالے سے کوئی مومن اور مسلمان کچھ عمل کرتا ہے تو پوچھتا ہے قرآن میں کہا ہے، حدیث میں کہا ہے. بھئی ایک صحابی ہاتھ میں ہاتھ آگے بڑھاتے، چار صحابی آگے بڑھاتے تو پھر 25 صحابہ روک دینا تھا، یہ کیا کر رہے ہیں، کیا قرآن میں کہا ہے، حدیث میں کہا ہے. اللہ الصمد، خود نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے حضور حضور کے، ایسا نہیں کہ حضور کو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر نہ ہو، سامنے یہ معاملہ، وہ تو پیچھے نماز پڑھنے والوں کے تعلق سے حضور امامت فرماتے فرماتے ہیں، انی لا یخفا علی خشوعکم ولا رکوعکم ولا خشوعکم، جس طرح سے تمہارا رکوع میرے اوپر ظاہر ہے، یعنی تمہارا رکوع مجھ کو جیسے نظر آتا ہے، تمہارا خشوع دل کے اندر پائی جانے والی وہ خشوع کی کیفیت بھی مجھ کو نظر آتی ہے، وہ بھی پوشیدہ نہیں ہے مجھ سے، وہ آقا، یہ تو سامنے حضور حضور فرما رہے اور صحابہ اکرام کا یہ عمل سامنے ہو رہا ہے. حدیث تقریری کہتے ہیں، حضور کے سامنے کچھ کیا گیا ہو اور حضور خاموش رہیں، اسے حدیث تقریری کہتے ہیں، حضور کے سکوت سے جو ثابت ہوتی ہے، یہ بھی حجت ہے، حدیث سے ثابت. کیا کیا صحابہ اکرام نے، وہ پانی کو، اب عقل یقینی طور پر کتنے صحابہ کے ہاتھ آتے، کتنے وضو کے دوران، جیسے جن کو لگ گیا، جن کے ہاتھوں کو لگا فوری طور پر وہ اس سے استفادہ کرتے ہیں،
پھر اس کے بعد وہ اپنے کام میں لگے رہتے ہیں، دوسرے صحابہ کے ہاتھوں کی چادر بن جاتی ہے. حضور پھر اپنے وضو مبارک کو آگے جاری فرما رہے ہیں، اور جن کے ہاتھوں کو اس کے باوجود بھی نہ لگ پاتا وہ ان کے ہاتھوں پہ ہاتھ مار کر، جن کے ہاتھوں پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وضو مبارک کا پانی لگا، اس پانی کو، اس تری کو، اس کچے پن کو اپنے ہاتھ سے، اس سے برکت حاصل کر کر جن صحابہ اکرام کے ہاتھ کو لگائے، ان کے ہاتھ پر ہاتھ پھیر کر صحابہ اپنے چہرے، سینے اور سر پر لگا رہے ہیں. یہ کیا صحابہ، بخاری شریف کی حدیث، صحاح ستہ کی حدیثوں میں، بخاری مسلم میں حدیثیں مروی ہیں. اللہ الصمد، نسبتیں حاصل ہو گئی، ان چیزوں میں برکتیں پیدا ہو، وہ برکتوں والی چیز بھی برکتیں دیتی ہے، اس چیز میں ہی برکت، اور وہ چیز برکت نہ صرف برکت والی، برکتیں دینے والی بن جاتی ہے، برکتیں برکت برکت رساں بن جاتی ہے، برکتیں پہنچانے والی بن جاتی ہیں. یہی معاملات صحابہ کرام کے رہے ہیں. حضرات گرامی، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی امت کو برکتوں سے مالا مال فرمانے کے لیے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت کے لیے بڑا مہربان بنایا ہے. بالمؤمنین رؤوف الرحیم کی شان عطا فرمائیے، عزیز علیہ ما عنتم کی شان عطا فرمائی کہ ایمان والو، تم اگر تکلیف میں پڑتے ہو تو تمہارا تکلیفوں میں اور مشقتوں میں پڑنا اس نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے بھی گرابار ہوتا ہے. حضور کو بھی، حضور کے قلب انور کو بھی ٹھیس پہنچتی ہے کہ امت تکلیف میں پڑے، امت کے لیے اتنی رحم کرنے والے اور اتنے مہربان. بالمؤمنین رؤوف الرحیم، ایمان والوں پر رؤوف بھی ہے، رحیم بھی ہے، رحیم رحم کرنے والا، رؤوف انتہائی شفقت کرنے والی ذات ہے. بالمؤمنین، ایمان والوں پر، صحابہ اکرام بھی ہیں، تابعین بھی ہے، تبع تابعین بھی ہے ایمان والا میں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق و ہدایت سے ہم بھی ہیں الحمدللہ ایمان والے، ہمارے لیے بھی آقا رحمت صلی اللہ تعالی وسلم کی ذات رؤوف بھی ہے، رحیم بھی ہے، ہمارے لیے بھی انتہائی مہربان اور رحم فرمانے والے ہیں. تا قیام قیامت آنے والے ایمان والوں کے لیے بھی رؤوف و رحیم ہے حضور کی ذات کریمہ. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کی شفقت اور ان کی رحمت اور ان کی شفقت کے پیش نظر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ اکرام تو صحابہ اکرام تو میرا جلوہ دیکھ کر وہ برکتیں حاصل کر لیے، وہ مقامات حاصل کر لیے کہ مقام صحابیت کو جو پا لیا وہ بڑے سے بڑے قطب اور ولی کے مقام سے بڑھ گیا. امت، ساری امت کے اعمال، ایمان ایک طرف رکھ کر صحابی کا ایمان ایک طرف رکھے تو صحابی کا ایمان کا پلڑا بھاری پڑ جائے، وہ مقام و مرتبہ نہیں پا سکتے. ساری امت کے اعمال ایک جگہ جمع کر لیں، صحابی کا مقام و مرتبہ نہیں پا سکتے. حضور کا دیدار حاصل کر لیا، مقام صحابیت مل گیا، وہ آقا کریم رؤوف و رحیم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایمان والوں کی شفقت، ہما ایمان والوں پر شفقت اور رحمت کا تقاضا حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اتنے حسین پیرائے میں یوں شفقت اور رحمت فرمائی، جہاں پر بے شمار رحمت والی اپنی مبارک اور رحمت والی تعلیمات سے سرفراز فرمایا، اپنے متبرک رحمت والے اسوے اور سنتوں سے سرفراز فرمایا، تو وہیں پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے تبرکات بھی خصوصیت سے امت کے حوالے فرمائے، اہتمام فرمایا، حکم فرما کر تقسیم فرمایا، تقسیم فرمایا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے. صحابہ اکرام تو یوں کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں گھر، کسی کے گھر تشریف لائے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو پیش کیا پانی کا پیالہ، حضور نے نوش فرما لیا. اب وہ بطور خاص نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وہ صحابہ اکرام اس پیالے کو محفوظ رکھتے. اب پتا چلا ان کے پاس حضور نے استعمال کیا، وہ پیالہ ان کے پاس ہے، دیگر صحابہ ان کے پاس آتے تو ان سے کہتے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو پیالہ استعمال کیا ہے اس پیالے میں ہمیں پانی پلاؤ، اس سے برکت حاصل کرنے کے لیے. یہ صحابہ اکرام کے کیفیات تھے، ایمانی کیفیات تھے ان کے. اللہ الصمد، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اہتمام فرمایا ہے، حضور نے اپنے بال مبارک تقسیم فرمائے،
اور آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متبرک بالوں کے تعلق سے جو کیفیات بیان کی گئی ہیں حدیث شریفہ میں کہ انتہائی گھنے تھے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم متبرک بال انتہائی گھنے تھے، اللہ الصمد، اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بال مبارک نکالتے، زلف مبارک کو ترشواتے، صحابہ کرام کا یہی معمول رہا ہوگا، اور بطور خاص حضور نے حکم فرما کر بھی یہ معاملہ فرمایا کہ جب حجۃ الوداع میں اپنے بال مبارک نکالے تو حدیث پاک میں مسلم شریف کی حدیث میں محفوظ ہے صحیح مسلم میں کہ حضور نے صحابی کو حکم فرما کر فرمایا کہ یہ بال لوگوں کے درمیان میں تقسیم کر دو، لوگوں میں تقسیم کر دیے جائیں۔ تقسیم کرنے کا کیا مطلب؟ اب یہ بال ایک مرتبہ نکالے جائیں، کتنے ہزاروں کی تعداد، ہزاروں کی تعداد میں بال نکلتے ہیں، اللہ صحابہ اکرام میں تقسیم کیے گئے، تو وہ صحابہ جو ایک پیالے کو جو حضور پی کر ایک مرتبہ پانی پی کر وہ پیالہ دے دیے تو وہ پیالوں کو محفوظ رکھ لینے والے صحابہ، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چھڑی استعمال فرمائے وہ چھڑی حضور کے ہاتھ میں رہی، بس یہ نسبت کافی ہے کہ اس چھڑی کو اپنے پاس بطور تبرک صحابہ نے رکھ لیا ہے، یہ معام صحابہ اکرام کے حضور نے کا کرتے مبارک جبے مبارک کو رکھا، بیماروں کو وہ جبے مبارک اور کرتے مبارک کو پانی میں ڈبو کر بیماروں کو پلائے جاتے اور بیماروں کو شفائے ہو جاتی، جب یہ جبہ مبارک، کرتا مبارک، وہ کٹورا مبارک، چھڑی مبارک، ان کو اتنے متبرک جان کر ان سے برکتیں حاصل کرنے کے لیے صحابہ اپنے پاس اتنا محفوظ رکھ لیتے اور دیگر صحابہ بھی ان سے استبراء کرتے، برکتیں حاصل کرتے، تو خود نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منہ مبارک، حضور کے بال مبارک اور زلف مبارک کا عالم کیا ہوگا کہ صحابہ کرام نے ان کی کتنی تقدیس اور تکریم کی ہوگی، اپنی جان سے زیادہ عزیز اپنے پاس رکھا، ان سے استبراء کیا، برکتیں حاصل کی، صحابہ کرام نے جو برکتیں حاصل کی بڑے تفصیلی مضامین ہیں کلام پاک احادیث شریفہ میں کہ صحابہ کرام نے جو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے منہ مبارک سے استبراک کیے، مختصراً یہ یہاں تک یہ بھی رہا نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی حین حیات، ظاہری طور پر حضور جب جلوہ فرما تھے، نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نماز فجر کے بعد جب حضور فارغ ہو کر مسجد نبوی باہر تشریف لاتے تو وہ اہل مدینہ، مدینے والے جن کے گھروں میں بیمار ہو جاتے کوئی، تو وہ اپنے گھر کے بچوں کو پانی کے کٹورے دے کر، پانی کے برتن دے کر بھیجتے مدینہ مسجد نبوی کے پاس، نبی حدیث شریفہ میں آتا ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم باہر تشریف لاتے اور اپنا دست مبارک، اپنا مبارک ہاتھ اس برتن میں حضور ڈال دیتے، پھر ہاتھ نکالتے تو وہ پانی لے جا کر جو بیمار ہیں ان بیماروں کو پلایا جاتا تو انہیں شفائیں ہو جاتی، شفائیں ہو جاتی، اللہ اکبر۔ اور فرمایا گیا کہ مدینہ پاک میں سردی کا موسم بھی ہوتا، شدید سردی ہوتی، اس سردی کے موسم میں پانی کا ایک قطرہ بھی اگر اپنے ہاتھ پر یہ ڈالا جائے تو بڑی شدت، سردی کی شدت میں اضافہ ہو جاتا، لیکن ایسی سردی کے موسم میں بھی، ٹھنڈے پانی میں بھی نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کی مہربانی فرما کر، ان پر مہربان ہوتے ہوئے ان برتنوں میں، ٹھنڈے پانی کے، ٹھنڈے موسم میں ٹھنڈے پانی کے برتنوں میں اپنا دست نور، اپنا مبارک ہاتھ ڈالتے اور پھر وہ پانی برکت کے طور پر لے کر چلایا جاتا، متبرک پانی کو لے جا کر پلا دیا جاتا۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وصال فرما جانے، انتقال فرما جانے کے بعد، پردہ فرما جانے کے بعد صحابہ اکرام کا یہ معمول رہا ہے کہ جن کے پاس یہ موئے مبارک تھے وہ اس میں خصوصیت کے ساتھ، حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زوج مطہرہ ام المومنین ہے، ان کے ہاں نبی پاک خود حضور کی زوجہ ہیں وہ، اللہ الصمد، ان کے پاس وہ جو بیمار پڑ جاتے مدینے میں تو بیماروں کے گھروں سے کٹورے، پانی کے کٹورے، برتن بھیجے جاتے تو حضرت ام سلمہ، ام المومنین، زوج رسول رضی اللہ تعالی عنہ، حضور کی محل مبارک ہے وہ، حضور کے ان کے پاس حضور کا موئے مبارک تھا، وہ مبارک نکال کر لاتی اور اس پانی کے برتن میں اسے ڈبو دیتی، اسے گھما دیتی اور پھر وہ موئے مبارک رکھ دیتی اس کے اپنے مقام پر محفوظ، اور اس پانی کو جو بیماروں کے گھروں سے بھیجا جاتا یہ پانی لے جا کر بیماروں کو پلا دیا جاتا تو شفائیں ہو جاتی۔ کیوں نہ ہو، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جسم مبارک سے مس ہونے کا شرف حاصل ہو گیا، حضور کے جسم مبارک کا حصہ ہے حضور کے بال مبارک،
اس سے مس ہونے کا شرف حاصل ہو گیا تو اس سے شفائیں کیوں نہ حاصل ہو؟ حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا حضرت یوسف علیہ السلام کے جسم سے مس ہوا، اس کو اس کرتے کو چہرے پر ڈال دیا جا رہا ہے تو گئی ہوئی بینائی واپس پلٹ کر آ جا رہی ہے، قرآن سے یہ بات ثابت ہے۔ تو یقینی طور پر عقیدے و ایمان پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اپنے اندر ایقان کی کیفیت، وہ احترام اور وہ تکریم کا جذبہ اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے، ان تبرکات کو ان کی برکتوں پر ایسا ایمان اور یقین اپنا ہو تو جس کا ایمان جتنا یقین جتنا پختہ ہوگا اس شخص کو اتنا ہی زیادہ ان چیزوں سے فائدہ اور برکتیں حاصل ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم پر لطف و کرم فرمائے، مولا تبارک و تعالی اپنے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منہ مبارک بال مبارک کے تصدق میں اللہ تعالی ہم تمام کی مغفرت فرمائے، ہماری تمام ظاہری و باطنی حاجتوں کو اللہ تعالی پوری فرمائے۔ رب تبارک و تعالی، مولا تبارک و تعالی ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے، اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منہ مبارک کے برکات سے اللہ تعالی سرفراز فرمائے، برکتوں سے سرفراز فرمائیں، پریشانیوں کو دور فرمائیں، بیماروں کو شفا عطا فرمائیں، کاروباروں میں برکتوں کا نزول فرمائیں، بے عمل کو عمل صالح کی توفیق عطا فرما، جو بے عمل ہے انہیں عمل صالح کی توفیق عطا فرما، جو بد ہیں انہیں نیک بنا دے مولا، رب قدی جو مردود ہیں انہیں محبوب بنا دے مولا، مولا اپنی اطاعت اور بندگی اور فرما برداری والی زندگی عطا فرما، اپنی محبوب کی سچی غلامی نصیب فرما دے مولا، آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔ تشریف رکھیں۔